الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. عن أبي سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. وفي رواية غيرك قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه المسلم أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. محترم بزرگو، بھائیو، دوستو، اللہ تبارک و تعالی کا شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو مختلف اعمال، نیکی کے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے، اور اللہ پاک نے ہمارے لیے ایک نظام مقرر کیا تھا جس نظام سے ہم گزر گئے. پورا مہینہ اللہ پاک نے ہم سے اعمال کروائے، اور اعمال کرتے کرتے پھر وہ مبارک جو موقع تھا جس کے وجہ سے ہم ماحول کی مناسبت سے اور شیطان کو اللہ پاک نے بند کر دیا تھا، اور بھوکے رہنے کی وجہ سے نفس کچھ کنٹرول میں رہتا، اس اعتبار سے تمام حالات اللہ پاک نے موافق حالات کر دیے تھے. تو مختلف اعمال کیے، مختلف اعمال کرتے کرتے وہ مہینہ ہمارے اوپر سے گزر گیا. تو اللہ تعالیٰ کے یہاں اعمال کرنے کے لیے کوئی ایک مختلف مہینہ نہیں ہوتا ہے، پوری زندگی کے لیے ہمیں کام دیا گیا ہے، پوری زندگی کے لیے ہمیں اعمال کرنے کو کہا گیا ہے. دنیا کا کوئی کام ہو یا آخرت کا کوئی کام ہو، جب تک کہ اس کو مسلسل کام نہ کیا جائے وہاں تک اس میں خاطر خواہ چاہیے ایسا اس میں فائدہ حاصل نہیں ہو سکتا ہے. مسلسل کام کیا جائے تب جا کے اس کو اس کام کا فائدہ مل سکتا ہے. اور اس کی چاہت اور اس کو کہا بھی گیا ہے، جگہ جگہ پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، کہ جس نے اللہ تعالیٰ کے احکام کو مضبوطی سے پکڑ لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزارنے کے جو طریقے بتائے ہیں اس کو مضبوطی سے پکڑ رکھا ہے، تو وہ صراط مستقیم تک اس کو ہدایت مل چکی ہے. اور اللہ تعالیٰ ایک جگہ فرماتے ہیں: اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا، جنہوں نے یہ کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے، پھر وہ اسی پر جم گئے، تو وہ جنتی لوگ ہیں. اصحاب الجنہ، سورہ احقاف میں یہ ہیں: اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون، کہ وہ استقامت کے ساتھ رہنے والے، ہمیشہ اعمال کرنے والے، وہ جنت میں داخل ہونے والے ہیں. تو استقامت کے معنی ہوتا ہے کسی کام کو مسلسل کرتے رہیں، کسی بنیاد پر وہ کام نہ چھوڑا جائے. مفسرین نے اس میں فرمایا کہ استقامت کون سے اعمال میں ضروری ہے، زیادہ تر باتیں یہ ہیں کہ اللہ پاک نے جو چیزیں فرض کی ہیں اور جن چیزوں سے منع کیا اور جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے، اس کے اندر بندہ استقامت کے ساتھ زندگی گزارے، مسلسل وہ کام کرتا رہے، مسلسل اس کی زندگی میں وہ اعمال ہونے چاہیے، تب جا کے وہ استقامت کے ساتھ زندگی گزارے گا، وہ جنت والوں میں شامل ہو جائے گا. کوئی آسان کام نہیں ہے. استقامت کے معنی ہوتا ہے سیدھے چلتے رہنا، سیدھا ہونا، سیدھے کسی کام پر چلتے رہنا، نہ ادھر جھکنا ہو نہ ادھر جھکنا ہو.
برابری کے ساتھ وہ عمل میں لگا رہے اس کو کہا جاتا ہے استقامت پر عمل کرنا. کام تھوڑا سا مشکل ہے لیکن اللہ سے اگر اس کے تعلق سے مدد مانگی جائے اور اللہ کی توفیق شامل حال رہے تو بندہ استقامت کے ساتھ زندگی گزار سکتا ہے. چاہے وہ دنیا کا کام کیوں نہ ہو استقامت وہاں بھی چاہی جاتی ہے. جیسے کوئی آدمی تجارت کرتا ہے, اس نے تجارت کا کام شروع کیا, مثال کے طور پر کپڑے بیچنے کا کام شروع کیا, اب اس نے مہینے دو مہینے تک کپڑے بیچے اور اس کے بعد اس کا ارادہ بدل گیا, اس نے کپڑوں کی تجارت چھوڑ دی. اب اس نے کوئی اور سامان لا کر بیچنا شروع کیا, اس کو مہینے دو مہینے تک کیا, اس کے اتار چڑھاؤ نفع نقصان کا کچھ ذرا بھی اس کو زیادہ نالج نہیں ہوا اور اس نے پھر سے تجارت کو بدل دیا. ایسے ہی 12 مہینے میں 12 مرتبہ وہ تجارت کو بدلتا رہے تو وہ بندہ کبھی بھی اپنے کام میں سکسیس فل نہیں ہو سکتا ہے. ایسے کھیتی کے تعلق سے مثال لے لی جائے کہ ایک آدمی کھیتی کر رہا ہے, جو اور گیہوں کی کھیتی کر رہا ہے, اب تھوڑے مہینے تک محنت کی اور اس کا جو زمانہ ہونا چاہیے تھا اس نے پورا نہیں کیا اور اس کے بعد اسی زمین پر دوسری کھیتی شروع کر دے رہے, پھر مہینے دو مہینے تک محنت کرنے کے بعد کسی اور کھیتی کو شروع کر دے رہے تو وہ اپنی زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. جو کام کیا جائے وہ مسلسل کیا جائے, چاہے دنیا کا کام ہو وہاں بھی کامیاب ہونے کے لیے مکمل فائدہ اٹھانے کے لیے ضروری ہے کہ وہ بندہ ہمیشہ کام کرتا رہے. اور آخرت کا بھی یہی حال ہے, آخرت کے اعمال جو ہوتے ہیں اس کو بھی ہمیشہ کرنے پڑتے ہیں, کبھی کیا کبھی چھوڑ دیا اس سے وہ بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. عام مثلا ہم مسلمانوں میں لوگ 3 طرح کے ہوتے ہیں. بعض لوگ وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے احکام پر مستقل لگے رہتے ہیں, مستقل طور پر اس میں ذرا بھی ادھر سے ادھر نہیں ہونے دیتے ہیں. وہ اسلام کو سمجھتے ہیں, اسلامیت کیا ہے, اعمال کیا ہے, کیا فرائض ہے, کیا حرام کیا حلال, ساری چیزوں کا علم رکھنے کے ساتھ وہ مستقل طور پر زندگی گزارتے ہیں. ایسے لوگ ہیں اللہ کے فرما بردار وفادار قسم کے لوگ, لیکن بہت تھوڑے ہوتے ہیں. اور کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو خاندان سے مسلمان ہیں, نسل سے ان کے گھروں میں اسلام آ گیا ہے تو وہ اسی پر زندگی گزارتے ہیں. کوئی سے اسلام کیا ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے, اس کو کیسے زندگی گزارنی چاہیے, اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, بس فہرست میں مسلمانوں کی لسٹ میں ان کا نام رہتا ہے. ان کے لیے زیادہ خطرہ ہے کہ وہ کبھی بھی اپنے اسلام سے اپنے ایمان سے ہاتھ دھو سکتے ہیں. اور تیسرا وہ طبقہ ہوتا ہے جو اسلام پر عمل کرتا ہے لیکن اپنی مرضی کے مطابق, دل میں آیا تو نماز کے لیے چلے گئے, جی میں آیا تو ہم نے کسی کی مدد کر دی, جی میں آیا تو ہم نے کسی کے ساتھ اچھا سلوک کر دیا. جو اپنی مرضی کے مطابق ہوتا ہے اس پر عمل کرتے رہتے ہیں, مکمل طور پر نہیں اترتے ہیں. تو یہ 3 طرح کے لوگ ہمارے اندر موجود ہوتے ہیں. سب سے زیادہ کامیاب وہ لوگ ہیں جو مستقل طور پر عمل میں لگے رہتے ہیں, اور اس کا باقاعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے, فاستقم کما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا. سورہ ہود کی آیت ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, پیغمبر سے بھی کہا جا رہا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جا رہا ہے کہ آپ جیسا آپ کو حکم دیا ہے ویسی آپ استقامت اختیار کیجیے. ومن تاب معك, اور جن لوگوں نے آپ کے ساتھ کفر سے توبہ کی ہے, شرک سے توبہ کی ہے اور مسلمان بن چکے ہیں, ان کو بھی استقامت اختیار کرنی ہوگی. وَلَا تَطْغَوْا, نافرمانی مت کرو, طغیانی سرکشی اور حد سے آگے نکل جانا یہ تمہاری زندگی میں نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے صحابہ فرماتے ہیں اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بھی فرماتے ہیں کہ یہ آیت سب سے زیادہ سخت تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے, اور اس وجہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بال بھی داڑھی کے تھوڑے سے سفید بھی ہو چکے تھے. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ آپ کے چہرے پر تھوڑا سا بڑھاپا ظاہر ہو رہا ہے, بال سفید نظر آ رہا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سیبتنی حوت واخواتها, کہ سورہ ہود اور سورہ ہود کی جیسی جو آیتیں ہیں, جو سورتیں ہیں جس کے اندر قیامت کی باتیں بیان کی گئی ہیں, ان کی وجہ سے مجھ پر اتنا فکر رہتا ہے کہ اس فکر کی بنیاد پر میرا بڑھاپا آتا جا رہا ہے.
عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے کہ اس آیت کی بنیاد پر نبی علیہ السلام پر بڑھاپا آ چکا تھا, اس آیت کی بنیاد پر کہ جیسا آپ کو کہا گیا ویسے آپ استقامت کے ساتھ زندگی گزاریے. ابو علی سری رحمت اللہ علیہ نے نبی علیہ السلام والسلام کو خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ مجھے سورہ ہود نے اور اس کی جیسی صورتوں نے مجھ پر بڑھاپا لا دیا؟ تو نبی علیہ السلام نے خواب میں ان کو جواب دیا کہ جی ہاں میں نے یہ بات کہی ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے پوچھا کہ آپ نے یہ بات کہی ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے واقعات, ان کی قوم کے قصے اور ان پر جو خدا کی سخت ناراضگی اور واقعات جو پیش آئے عذاب کے, اس کی وجہ سے مجھ پر بڑھاپا آیا, کیا آپ نے یہ فرمایا؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں میں نے یہ بات نہیں کہی, میں نے یہ کہا کہ سیبتنی ہود و اخواتہا, کہ ہود اور سورہ ہود کے جیسے اور بھی جو صورتیں ہیں ان کے مضامین ایسے ہیں کہ جس کی بنیاد پر مجھے فکر رہتی ہے اور مجھ پر بڑھاپا آ چکا. کیونکہ نبی علیہ السلام والسلام اس بات کی فکر میں رہا کرتے تھے کہ مجھے یہ کہا گیا کہ جیسا آپ کو استقامت کا حکم دیا گیا ویسی آپ استقامت اختیار کریں. ویسے تو آپ علیہ السلام والسلام کامل انسان تھے, اللہ پاک نے فطری طور پر ان کے اندر استقامت رکھی تھی, لیکن اس کے بعد بھی آگے والا جو جملہ ہے جیسا آپ کو کہا گیا ویسا آپ کو استقامت سے رہنا ہے, اس کی بنیاد پر آپ فکر میں رہتے تھے کہ شاید میں اپنے پروردگار کی طرف سے جیسا حکم ہے استقامت کا ویسی مجھ سے استقامت ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے, تو آپ اس فکر میں رہا کرتے تھے. بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی امت کی فکر رہا کرتی تھی کہ میری امت اعمال کے اعتبار سے استقامت پر رہے گی یا نہیں رہے گی, کوئی کام کیا ہے تو مسلسل کرنا اس کو نصیب ہوگا یا نہیں ہوگا, اس کی فکر میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام رہا کرتے تھے اور اس کی بنیاد پر آپ پر بڑھاپا آ چکا تھا. آج ہمارا یہ حال ہے کہ ہم تو دنیاوی بنیاد پر, دنیا کے معاملات اور دنیا کی فکروں کی بنیاد پر بڑھاپا ہمارے اوپر آ جاتا ہے. کسی پر اولاد کی فکر ہے, کسی پر اپنے بیوی کی فکر ہے, کسی پر اپنی کھیتی باڑی کی فکر ہے, کسی کو اپنی تجارت کی فکر ہے, اور ان فکروں کی بنیاد پر چہرے پر اور سر پر بڑھاپے کا اثر ظاہر ہو جاتا ہے. جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی امت کی فکر تھی اور اس فکر کی بنیاد پر آپ کے چہرے کے داڑھی کے بالوں میں سفیدی ظاہر ہونا شروع ہو گئی تھی. یہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں, اور ان کے پاس حضرت عثمان بن حاضر ازدی رحمۃ اللہ علیہ ان کے پاس پہنچے اور کہتے کہ میں نے جانے کے بعد حضرت عبداللہ بن عباس سے کہا کہ آپ میرے سامنے کوئی بات ارشاد فرمائیے. تو حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا علیک بتقوی اللہ والاستقامہ اتبع ولا تبتدی, تو اپنی ذات پر اللہ کا خوف لازم کر لے کہ تو ہر حال میں اللہ سے ڈر کی زندگی گزارے گا, اور استقامت اپنی زندگی میں لیا, اعمال اور ایمان کے اندر تیری زندگی میں استقامت ہونی چاہیے, مسلسل وہ کام جو جس کو تو نے اختیار کیا وہ اعمال رہنے چاہیے. اتباع آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو طریقے بتائے اس کے مطابق اپنی زندگی گزارتا رہے. ولا تبتدیع, بدعت اختیار مت کرنا, اپنے من سے کوئی اعمال کریں اور اپنے من سے اس اعمال کے طریقوں کو اختیار کریں یہ تیری زندگی میں نہیں آنا چاہیے تھا. تو میرے بھائیو ہم سب سے کہا گیا, پیغمبر سے بھی کہا گیا فاستقیم کما امرت ومن تاب, جو تمہارے ساتھ مومنین ہیں وہ بھی استقامت اختیار کریں اور تم کو بھی استقامت اختیار کرنی ہے, اس کے ساتھ تمہاری زندگی رہے گی تو تم اولئک اصحاب الجنہ میں سے, جنت والوں میں سے ہو جاؤ گے. حضرت سفیان ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ قل لی قولا فی الاسلام, اسلام کے تعلق سے آپ مجھے ایسی بات بیان کر دیجئے کہ اگر میں اس پر عمل اختیار کر لوں تو میرے اعمال میں میرے ایمان میں کمال رہے, کامل اسلام میری زندگی میں رہ سکتا ہے, ایسی کوئی بات آپ مجھے بتا دیجئے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم, رواہ المسلم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو یوں کہ ہمیں اللہ پر ایمان لے آیا اور اس پر تو جم جا, ایمان کے جو تقاضے ہیں
اسلام کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والا ہو جا، اسی پر تو جمع رہے گا، تیرا اسلام مکمل رہے گا۔ تو میرے بھائیو، ہم نے اپنے زندگی میں جو رمضان کا مہینہ گزرا اس میں بہت سارے اعمال کیے ہیں، اور بہت سارے اعمال کے اللہ نے ہمیں توفیق دی، ماحول موافق بنا کر کے اللہ پاک نے ہماری تربیت فرمائی، پانچوں وقت کی نماز کی پابندی نصیب فرمائی، کتنوں کی مدد کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی، روزے رکھنے کی توفیق دی، کیسے کیسے اعمال اللہ پاک نے ہم سے کروائے اور ہماری روحانیت کو اللہ نے مضبوط کیا ہے۔ اب ہمارے لیے امتحان کا موقع آ چکا ہے، اب ہمارے لیے شیطان بھی ہمارے مقابلے میں ہے، نفس بھی ہمارے مقابلے میں ہے، اب ہمیں زندگی ایسی گزارنی ہے کہ ہماری روحانیت، ہماری تربیت اپنی جگہ پر محفوظ رہنی چاہیے، حتیٰ کہ کسی نے کوئی چھوٹا سا عمل بھی شروع کر دیا ہے تو وہ عمل بھی اپنی زندگی میں باقی رہنا چاہیے۔ اگر کسی نے صبح و شام کی تصویر رمضان کے مہینے میں شروع کر دی ہے تو اس کو چاہیے کہ پوری زندگی کے لیے اپنا وظیفہ بنا لے دیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا سبحان اللہ وبحمدہ یہ پڑھا جائے، ترمذی کی روایت سبحان اللہ العظیم وبحمدہ یہ پڑھا جائے، سمندر کے جھاگ کے برابر کسی کے گناہ اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے، چھوٹے چھوٹے سارے گناہ یوں ہی اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ تو اس کو ہم نے شروع کر دیا ہے تو ہمیشہ اس کو کرتے رہے، اس کو اپنی زندگی سے کبھی نہ نکالے، تو دھیرے دھیرے ہم استقامت پر آ سکتے ہیں، دھیرے دھیرے ہمارے اندر یہ چیزیں آ سکتی ہیں۔ حضرت سری سختی رحمت اللہ علیہ ان کے تعلق سے بکر موتی میں ایک بات لکھی ہے، واقعہ لکھا ہے، تاریخ کی بات ہے، کوئی حدیث نہیں ہے۔ وہ ایک درخت کے پاس سے گزر رہے تھے، دوپہر کا وقت تھا، اور انہوں نے درخت کے نیچے آرام کرنے کے لیے اپنے آپ کو وہاں روک لیا اور سو گئے، اور آنکھ کھلی تو من جانب اللہ یہ بات ان کو سنائی گئی اور ایک آواز ان کو سنائی گئی، انہوں نے کہا، درخت یہ کہہ رہا تھا کہ کن مثلی، میری طرح ہو جا، میری طرح بن جاؤ۔ تو انہوں نے کہا کہ کئی پاپول مثلک، میں تیرے جیسا کیسے ہو سکتا ہوں؟ تو درخت نے کہا کہ میری زندگی میں ایک صفت ہے، وہ صفت تم اختیار کر لو تو تمہارے اندر میرے جیسا ہونا، وہ صفت تمہاری زندگی میں آ جائے گی۔ تو درخت نے اپنی صفت بیان کی، ان الذین یرمون بالاحجار، لوگ مجھ پر پتھر پھینکتے ہیں، ارمیہم بالاسمار، اور میں ان کے اوپر پھلوں کو پھینکتا ہوں، یعنی لوگ مجھے پتھر ڈالتے میری ذات کے اوپر، میں ان کے اوپر پھول برساتا ہوں، پھلوں کو برساتا ہوں۔ ایسی صفت تمہاری زندگی میں آ جانی چاہیے۔ اور سری سختی نے یہ کہا کہ فقیت مصیرک الی النار، جب تو اتنا اچھا ہے، لوگ تجھے پتھر مارتے، تو پھول برساتا ہے، پھل ڈالتا ہے، تو تیرا انجام جہنم کے اندر جلنا اور آگ کے حوالے تو کیوں کیا جاتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرے اندر ایک کمی ہے، ایک کمی کی بنیاد پر میرا یہ حال بن چکا ہے۔ اس نے کہا کہ ملت بالہوا ہاکذا وہاکذا، کہ میں ہوا کے رخ کے تابع رہتا ہوں، جدھر کی ہوا ہوتی ادھر تک میں چلا جاتا ہوں، کبھی ادھر سے ہوا آئی تو ادھر چلے گئے، ادھر سے ہوا آئی تو ادھر چلے گئے، میرے اندر استقامت نہیں ہے۔ تو اس استقامت کی بنیاد پر میرا حال یہ کہ مجھے آگ کے حوالے کیا جاتا ہے۔ تو میرے بھائیو، استقامت بڑی چیز ہے، اللہ سے مانگنی چاہیے اور ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ ہم سب کو استقامت نصیب کرے۔ یہ کوئی حدیث نہیں، میں وضاحت سے کہہ رہا ہوں، بکر موتی میں ایک واقعہ ہے، عبرت کے قابل تھا اس لیے میں نے بیان کر دیا۔ بہرحال جو اعمال ہم سے کروائے گئے ہیں وہ اعمال کی ہمارے اندر پابندی ہونی چاہیے، اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے، احب الاعمال الی اللہ ادوبها وان قل وان قل، اور ترمذی وغیرہ کی روایت میں الگ الگ الفاظ ہے، خیر العمل ما دیم علی، اس طریقے کے الفاظ ہیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہ اللہ کے یہاں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے جس پر ہمیشگی اختیار کی گئی ہو، جو ہمیشہ کیا جاوے وہ اعمال اللہ کو زیادہ پسندیدہ ہے۔ کوئی آدمی لے کے بیٹھ جاوے، قرآن شریف پڑھتا رہے پڑھتا رہے، رمضان پورا ہم نے قرآن پڑھ لیا، اب رمضان کے بعد قرآن کباٹ میں چلا گیا، ہم دور چلے گئے، یہ صحیح طریقہ نہیں ہے۔ روزانہ پاؤ سپارہ پڑھا جائے، لیکن روزانہ پڑھا جائے، یہ ضروری ہے۔ اگر ہم روزانہ دو رکعت نفل پڑھتے ہیں، اس کو اپنی زندگی میں باقی رکھا جائے، یہ زیادہ پسندیدہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔
اور استقامت پر باقی رکھنے کے لیے اس کے کیا اسباب ہیں اور کیا ہم کوشش کریں تو ہم استقامت پر باقی رہ سکتے ہیں، وہ ایک الگ چیپٹر ہیں اور الگ باتیں، وقت پورا ہو چکا ہے، آئندہ جمعہ کو انشاءاللہ وہ اسباب بیان کیے جائیں گے جس کی بنیاد پر ہماری زندگی میں استقامت رہ سکتی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، کہاں سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے امن کا، ہدایت کا، نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن کی سنتیں باقی سنتیں پڑھ لیں.